السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی لوگ لائک کر دینا شیئر کر دینا بھیا کن دبا دینا گھنٹی دبا دینا ٹوئٹا کرون پروائٹ کلر میں ان سی پی این ایکسٹم فیئر اس وقت چمن بارڈر میں کھڑے گاڑی آج چاپان سے پہنچے ہوئے آج صبح صبح پہنچے ہوئے گاڑی فل فریش ہے صاف ستھرا کنڈیشن میں انجر کی انٹیریئر بل چیک کر دینا بائل سے بل چیک کر دینا گاڑی فل فریش ہے صاف ستھرا حالات میں ریم ماچیز آپ لوگ خود چیک کر لیں کمپنی کی جانب سے گاڑی فل فریش ہے فریش حالات میں صاف ستھرا کنڈیشن میں گاڑی فل فریش ہے 2016 کے ماڈل ہے ٹوئٹا کرون ہے 2016 کے ماڈل ٹوئٹا کرون ہے 2007 ماڈل ہے 2007 60 کے ماڈل ہے گاڑی فل فریش ہے صاف ستھرا کنڈیشن میں بمپر جو جرمن ہے گاڑی فل فریش ہے فل فریش حالات میں صاف ستھرا کنٹری اپڈیٹ ہے اپڈیٹ انجن میں اپڈیٹ ہے گاڑی فل اپڈیٹ آپشن میں اپڈیٹ ہے گاڑی کی چسکے لے لینا اب لوگ اس گاڑی میں نہیں بیٹھا میں وائٹ کلر میں ٹوئٹا کرون فل فریش ہے آگ سے بھائی نہیں لینا ہوگا بتا دینا اس وقت چمن بارڈل میں کھلے